حضرت مولا علی فرماتے ہیں علم نفس کو زندہ، عقل کو زیادہ اور جہالت کو ختم کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب سمجھا ماں سچ ہی کہا کرتی تھی، سوچیں بوڑھا کر دیتی ہیں۔ ڈر لگتا ہے ان لوگوں سے جن کے دل میں بھی دماغ ہوتا ہے۔ جو انسان بہت لڑنے کے بعد آپ کو منانے کا ہنر رکھتا ہو تو سمجھیں وہ آپ کا مخلص دوست ہے۔ انسان سب سے سستا محبت کے نام پر بکتا ہے، اور سب سے مہنگی انسان کو محبت ہی پڑتی ہے۔